علیکم مانی اپنا تے مانی اپنا امید کرنا سائے ٹھیک ٹھاک سو سان تک جو کشمیر اپنا دیش تھا میں سنا میں تو از شاد علی تا جا سازر ایک نئی ویڈیو نال تے اج اساں چلنے ہاں جی اپنی باری چ تے جلنے ہوں کھما شما کنے ویسے کھما نہیں گیا تیار تے ہن جلنے ہاں کھما کھوسا نال نال سی اپنی باری دسنے ہاں تے نال مڑی اچھی تے کھما کے پنسا تے نال سا کی او دسنے ہاں جی اے چھو جلو جے سچنے پر نویں چھ پر نال گزارش سارا چنے سبسکرائب کر چھو تو ویڈیو لائک کر چھوڑے تو اچھو جی آج ویڈیو کرنے سٹارٹ جی اپنی باڑی چ سب پجی آئے ہاں تو ہن تکنے جی کھما کھما تو بو کچیاں تو ہن اتھے اسی لوڑیاں پرسن کیڑیاں کھما پکیاں ہون تو ایک ہے دسی صحیح ہے ہن اس کی اساں چیک کرنے ہاں اے کھم لبھی ہے جی چیک کرنے ہاں جنوں کیڑا بھی بہت زیادہ ہے ہے لو جی چیک کرو جی بسم اللہ اس ہن جلنے ہاں اندر اندروں بڑی تے لوڑنے ہاں جی کھما باہر تے بو کچیاں کھما تے ہن اندر جلنے ہاں جی چیک کرنے ہاں لوڑنیاں پرسن تے پھر جی تے لبسن کھما ساریاں کھما کھوئی سوڑیاں جی آئے ہوئے تو پنجاب تو ہاں جی استاد کشمیر کیا لگا کشمیر فی الحال گرمی ہے ٹھیک ہے ہاں بس بھی ہے بجلی کی بہت شارٹیج ہو رہی ہے پھر پنجاب میں بجلی ہے اتنے کوئی بجلی نہ پنجاب تو بہت سردی ہے نا میں ہی آیا وہاں اتنی گرمی دے ہاں تو سب کام کیا کرنے ہو کام بیلا بیلا ٹھیک ہے کوئلے آئی گئے جی سارے تیار تو ان سا رکھنے ہیں نائی کو کھما کھوں لانے جانے اساں پکا چلنے تیار جی کر کسی بھی سی ہوں کھما کی لگے جی پرتن بسم اللہ جی ساری کھما ہونی پہ تیار جی یہ ساری تیار ہوں اص لے اج جمعرات بھی ہے تو رقصان دعا بھی ہے جی کوری ساری تیار ہی گئی ہے رکھنے جی اور گرمی لگی ہے پرسینا سی آیا ہے تکنے جی سی تیار کھم ہے جی تیار اگا گرمی بو ہے موڑی تو اصا اگا بیٹھے میں اگا کر اور گرمی لگنی پی ہوئی ہے سی تو کھما گھر والے سواد کی نہیں پہنتا جی جی ایک کھم بھی میں نہیں کھا دی ہوں کو رکھنے ہیں جی اے تکو جی پٹاخے نہیں آواز پٹاخے کی ساتھ پھٹ رہے ہیں تکو جی سب گولے کو اٹھالنا پیا آ ہاں ماں کہتے ہیں جی تیار اے کھم اس سارے چین بکایا تو بھنیا نار کر لیا کھائی سو سارے گرم ہوں چیک کرنے ہوں سو کہ کھما کی آج ٹیسٹ ہے گھر نہیں کھما اس بعد اصل بھنے ہی دیسی طریقے نے کھولنے پر کھم بہت میٹھی ہے امید کرنے جی اج میری ویڈیو پسند آئی اسی اگر اج میری ویڈیو پسند ہی ویڈیو لائک کر سکے تو سارا چینل سبسکرائب کر سکے تو ان شاء اللہ ویڈیو ملاقات ہوتی تو اپنا بہت بہت خیال رکھے بہت خیال رکھے خدا حافظ